السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قبر میں نور پیدا کرنے کی دعا. جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کی قبر میں نور ہو, قبر میں گھبراہٹ نہ ہو, قبر آخرت کی پہلی منزل ہے. جو اس میں کامیاب ہو گیا وہ میدان حشر میں بھی کامیاب ہوگا. یہ دعا روزانہ کثرت سے پڑھیں. اللهم اجعل نورا في قبري. اے اللہ میری قبر میں نور پیدا کر دے. تو آپ یہ دعا روزانہ ضرور مانگا کریں, انشاءاللہ قبر میں نور ہوگا. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.